मिला टाइम्स में खुश आमदीद। इसराइल और हमास के दरमियान समझौता हो चुका है। सीज़ फायर के ऐलान के बाद इसराइली आर्मी अब पीछे हटने लगी है। हमास ने यह शर्त लगाई थी कि पहले इसराइली आर्मी को पीछे हटना होगा, उसके बाद ही होस्टेज को रिहा किया जाएगा। और अब जो सबसे बड़ी रुकावट थी और वो ये थी कि इसराइली काबीना की तरफ से अप्रूवल मिलने के बाद ही हमास कैदियों को रिहा करने के बारे में सोचेगा। हमास के रहनुमा ने कहा भी था कि जब तक इसराइल की कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल नहीं मिल जाता है उस वक्त होस्टेज को रिहा नहीं किया जाएगा। और इसराइल ने अपनी कैबिनेट की मीटिंग को बुलाया जुमरात की रात में, और अब इसराइली कैबिनेट ने भी बाज़ाब्ता अपनी महर लगा दी है कि जो बातचीत हुई है मिस्र में सीज़ फायर के लिए, जंगबंदी के लिए, उस पर अमल किया जाएगा। हमास के रहनुमा का यह बयान भी सामने आया था कि पहले इसराइली आर्मी को पीछे हटना होगा ताकि पता ये चले कि इसराइल पर भरोसा किया जा सकता है, क्योंकि इसराइल ने इससे पहले भी कई मरतबा सीज़ फायर का वायलेशन किया है या दोनों फरीक ने साइन कर दिया, मुआहदा हो गया। इसके बावजूद इसराइल ने बहाना बनाया कि कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल नहीं मिला, और उसके बाद दोबारा इसराइल ने गज़ा पट्टी पर हमला शुरू कर दिया। इसलिए इस मरतबा हमास ने होशियारी से काम लिया, चालाकी दिखाई, और हमास ने एक और होशियारी दिखाई है। और फ़लस्तीन की इस होशियारी का, हमास की इस चालाकी का अब इसराइल को भी अच्छी तरह एहसास हो गया है। आज जुमा का दिन है और इसराइली आर्मी लगातार अब पीछे हटने लगी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जब 29 सितंबर को गज़ा पट्टी का मुआहदा जारी किया था, उन्होंने जो अपना प्रपोजल रखा था जो 20 पॉइंट पर मुश्तमिल था, तो उसके साथ ही गज़ा पट्टी का एक मैप जारी किया गया था जिसमें दिखाया गया था कि इजरायली आर्मी अभी कहाँ पर है, वो ब्लू लाइन है, और इजरायली आर्मी को पीछे हटकर पहले मरहले में येलो लाइन के पास आना होगा। अब इजरायली आर्मी येलो लाइन के नज़दीक पहुँच रही है। उम्मीद यह है कि सोमवार यानी पीर के दिन होस्टेज की रिहाई अमल में आ जाएगी। अमेरिकी सदर ने भी ऐसा ही कहा है। इस बीच एक और खबर सामने आ रही है, और खबर यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इजराइल का दौरा करने वाले हैं। इजराइल की पार्लियामेंट से खिताब भी करेंगे, मिस्र भी वो जाएंगे। इधर सऊदी अरबिया का एक अहम बयान सामने आया, और सऊदी अरब का कहना है कि गज़ा पट्टी में सीज़ फायर के लिए जो प्रपोजल आया है दोनों तरफ से, और जिस माहिदा को दोनों ग्रुप ने तस्लीम कर लिया है वो बहुत अहम है, उसका हम खैर मकदम करते हैं। और अब अगला मरहला है फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने का 1967 की सरहदों के मुताबिक, और उम्मीद यह है कि अब इस पर भी अमल हो जाएगा। इधर हमास की तरफ से भी बार बार कहा जा रहा है कि जब तक फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत का दर्जा नहीं मिल जाता, हमास की जो कोशिश है, जो जिद्दोजहद है, जो रेजिस्टेंस है, उसमें कमी आने वाली नहीं है। जो सबसे बड़ा सवाल उठ रहा था या हमास के बारे में दुनिया भर में ये तज्जिया किया जा रहा था, जिसको लेकर हमास की हार और इजराइल की जीत बताया जा रहा था, वो ये था कि फ़लस्तीन पर जो अगली हुकूमत होगी तो उसमें हमास का कोई किरदार नहीं होगा, गज़ा पट्टी में हमास का कोई किरदार नहीं होगा। लेकिन इसके लिए हमास ने अपना एक दूसरा दाव खेल दिया है। हमास ने अमेरिकी सदर ट्रंप की और इसराइल की इस शर्त को ज़रूर मान लिया कि गज़ा पट्टी में जो नई हुकूमत कायम होगी उसमें यकीनी तौर पर हमास का कोई मेंबर नहीं होगा, न ही हमास के किसी फ़र्द को मौका दिया जाएगा गज़ा पट्टी और फ़लस्तीन के पूरे इलाके में जो नई हुकूमत कायम होगी उसमें। लेकिन अब हमास ने कैदियों की रिहाई के लिए जो शर्त लगाई है, जिन लोगों की लिस्ट जारी की है, उसमें मरवान अल-बरगौसी और अहमद सादात का भी नाम शामिल किया है, और ये दोनों नाम बहुत ज़्यादा अहम है। मरवान अल-बरगौसी का ताल्लुक फतह ग्रुप से है, PAK वो रहनुमा है। साल 2005 में जब फतह ग्रुप के सदर का इलेक्शन हुआ था तो मरवान बरगौसी इसराइल की जेल में रहते हुए सदर के उम्मीदवार थे। फिर बाद में उन्होंने नॉमिनेशन को वापस ले लिया। 2006 में जेल में रहते हुए वो फ़लस्तीन में MP का इलेक्शन जीत गए थे, और फतह ग्रुप के जितने लीडर हैं उनमें मरवान अल-बरगौसी को सबसे ज़्यादा अहमियत हासिल है। इसके अलावा एक और अहम नाम है अहमद सादात का, जो पॉपुलर फ्रंट फॉर द लिबरेशन ऑफ पैलेस्टाइन के अहम रहनुमा रह चुके हैं, और इन दोनों की रिहाई का भी मुतालबा किया है। और इजराइल की तरफ से कोशिश ये की गई थी कि इन दोनों को रिहा न किया जाए, लेकिन हमास ने जब बातचीत की मिस्र में तो ये शर्त लगाई कि जब तक कैदियों के तबादले में, कैदियों की रिहाई में इन दोनों नाम को शामिल नहीं किया जाएगा, उस वक्त तक आगे बात नहीं बढ़ सकती है। हमास के बारे में कहा जा रहा था कि हमास को नई हुकूमत में जगह नहीं मिलेगी तो हमास का किरदार ख़त्म हो जाएगा। उधर PA, फतह ग्रुप और जितनी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन हैं उन सब को भी यही लग रहा था कि हमास का किरदार ख़त्म हो जाएगा। महमूद अब्बास खुशी से फूले नहीं समा रहे थे कि सिर्फ अब उनकी हुकूमत होगी, हमास का कोई किरदार नहीं होगा। लेकिन हमास ने उनके ही एक लीडर की
رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ اور مروان البرغوثی کا کردار یہ ہے، ان کی تاریخ رہی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ ریزسٹنس کی بات کی ہے، مزاحمت کی بات کی ہے، انہوں نے ہمیشہ فلسطین کے تمام علاقوں کو متحد کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور محمود عباس نے بھی کبھی مروان البرغوثی کو پسند نہیں کیا۔ مروان البرغوثی سال 2002 سے جیل میں بند ہے اسرائیل کی، ان پر اسرائیل کی عدالت سے 5 ٹائم عمر قید کی سزا سنائی جا چکی ہے۔ اس کے باوجود فلسطین کے دوسرے رہنما نے، محمود عباس نے، الفتح گروپ نے ان کی رہائی کی کوئی کوشش نہیں کی، اور اب حماس نے یہ مطالبہ کر دیا ہے کہ مروان البرغوثی کو بھی رہا کیا جائے۔ مروان البرغوثی کون ہے اس کو بھی ذرا سمجھیے۔ مروان البرغوثی فتح گروپ میں ہمیشہ اہم رہنما مانے گئے، اور انہوں نے ہمیشہ ریزسٹنس تحریک کو سپورٹ کیا، اس مومنٹ کو سپورٹ کیا۔ اور سال 2000 میں جب دوسرا انتفاضہ چل رہا تھا، لگاتار اسرائیلی آرمی پر، اسرائیلی شہریوں پر حملے ہو رہے تھے، اسرائیل کے اندر بھی، ویسٹ بینک میں بھی، رام اللہ میں بھی، غزہ پٹی میں بھی، تو ان دنوں ہی رام اللہ کے علاقے سے اسرائیلی آرمی نے گرفتار کر لیا مروان البرغوثی کو، ایک ایمبولنس میں گرفتار کر کے ان کو رکھا گیا، اس کے بعد اسرائیل پہنچایا گیا، اور الزام لگایا گیا کہ اسرائیل میں جو حملے ہوئے تھے جس میں 5 شہریوں کی ہلاکت ہوئی تھی، اس کے لیے مروان البرغوثی ذمہ دار ہے۔ پھر دوسرے حملے کا الزام لگایا گیا۔ مروان البرغوثی نے کہا کہ ان حملوں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن میں اس بات کا قائل ہوں، میں اس بات کو ہمیشہ سپورٹ کروں گا کہ فلسطینیوں کو اسرائیلیوں پر حملہ کرنے کا حق حاصل ہے، قبضہ کے خلاف ان کو ہتھیار اٹھانے کا اختیار حاصل ہے، اور یہ جو موقف ہے پی اے یا الفتح گروپ کے موقف کے خلاف ہے۔ 1993 میں جب اوسلو ایگریمنٹ ہوا تو اس وقت فتح گروپ نے یہ تسلیم کر لیا کہ اسرائیل ایک اسٹیٹ ہے، اور آئندہ فلسطینی گروپ ہتھیار نہیں اٹھائے گا اسرائیل کے خلاف۔ اور اسی کے بعد سے جو انتفاضہ چل رہا تھا وہ آگے بڑھنے لگا، حماس کو مقبولیت ملنے لگی، فلسطینی نوجوانوں نے الفتح گروپ کو چھوڑ کر حماس کو جوائن کرنا شروع کیا، اور سال 2000 میں جو انتفاضہ شروع ہوا تھا جس کو سیکنڈ انتفاضہ کہا جاتا ہے، تو اس سیکنڈ انتفاضہ کو فتح کی پالیسی کے خلاف، اس کی آئیڈیالوجی کے خلاف جا کر مروان البرغوثی نے سپورٹ کیا۔ اب اگر مروان البرغوثی کی رہائی مل جاتی ہے اور فلسطین میں جو نئی حکومت قائم ہوگی، جو نیا ایڈمنسٹریشن بنے گا، تو اس میں یقینی طور پر مروان البرغوثی کا اہم کردار ہوگا۔ حماس کے لیڈرز کا کہنا ہے کہ ہمارا مقصد اور ایجنڈا یہ نہیں ہے کہ حماس کے لیڈرز کو، حماس کے رہنما کو فلسطین پر اور غزہ پٹی پر حکومت کرنے کا موقع ملے، بلکہ ہمارا ایجنڈا یہ ہے، ہمارا کوشش یہ ہے کہ فلسطین کی حکومت فلسطینیوں کے ہاتھوں میں ہونی چاہیے، اور فلسطین کی قیادت ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں ہو جن کے لیے فلسطینی کوز مقدم ہو، جو اسرائیل کے ساتھ دوستی نہ نبھائے، جو فلسطین کی آزادی کے لیے جد و جہد کرے۔ محمود عباس اور ابھی جو ان کی پوری ٹیم ہے، یہ اسرائیل کے ایجنٹ کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ فلسطینیوں کے موقف سے ان کو محبت نہیں ہے، فلسطین کی سورنٹی اور خود مختاری ان کا عزم اور ہدف نہیں ہے۔ مروان البرغوثی جیسے رہنما اگر فتح گروپ میں رہیں گے، وہ جیل سے باہر آ جائیں گے، اور پھر فتح گروپ کو اگر حکومت دی جاتی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ جو ہمارا مشن ہے کہ فلسطین کی آزادی کا راستہ ہموار ہو سکے، ہمارے لوگوں کو عزت کے ساتھ جینے کا موقع مل سکے، ہم ایک آزاد اسٹیٹ کے لیے اپنی لڑائی اور جد و جہد کو جاری رکھیں، تو ہمارا وہ مشن ہمیں حاصل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ الجزیرہ نے بھی ایک آرٹیکل شائع کیا جس میں تجزیہ کیا گیا کہ بھلے ہی حماس کو سیاست سے الگ رکھا جائے گا، حماس کا کوئی کردار نہیں ہوگا، لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ حماس ایک نئی پولیٹیکل پارٹی بنا لے، ایک نئے نام سے وہ یہاں شریک ہو جائے، اور حماس کو مین اسٹریم پولیٹکس سے ہٹانا پوسیبل نہیں ہے۔ اسرائیل نے جب غزہ پٹی پر حملہ کیا تھا 8 اکتوبر کو، اس نے جنگ ڈکلیئر کیا سال 2023 میں، تو اپنا 3 ہدف اس نے طے کیا تھا۔ پہلا ہدف یہ تھا کہ تمام ہوسٹیج کو ریلیز کرانا ہے، آزاد کرانا ہے، اور حماس سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ لیکن اسرائیل کو 2 سالوں کی لڑائی میں اپنے اس ہدف اور مشن میں کامیابی نہیں مل سکی۔ دوسرا اس کا ہدف تھا حماس کے نام و نشان کو مٹا دینا، القسام بریگیڈ کو ختم کر دینا، اور اتنا حملہ کرنا کہ آئندہ کوئی بھی ریزسٹنس کے بارے میں، اسرائیل پر حملہ کرنے کے بارے میں سوچ نہ سکے۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہو سکا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے جب 20 نکات پر مشتمل اپنا پروپوزل جاری کیا تو اس میں بات شامل تھی کہ حماس کو ہتھیاروں کو ڈالنا ہوگا، تمام فوجی انفراسٹرکچر کو ختم کرنا ہوگا، حماس کے لیڈرز کو باہر نکلنا ہوگا، غزہ پٹی میں رہنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ لیکن جب حماس نے جواب دیا تو اس میں اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، اور اب جب مصر میں بات چیت ہو چکی ہے تو وہاں بھی حماس نے اس معاہدہ کو، اس شرط کو ماننے سے انکار کر دیا، اور کہا
کہ ٹھیک ہے حماس کی حکومت نہیں ہوگی لیکن حماس کے رہنما غزہ پٹی سے باہر نکل جائیں گے، یہ پوسیبل نہیں ہے، اور اب امریکہ نے بھی اس بات کو تسلیم کر لیا ہے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نتنیاہو کا تیسرا ہدف تھا کہ غزہ پٹی کو خالی کرا دینا ہے، اس کا پورا سیکورٹی کنٹرول حاصل کر لینا ہے، لیکن یہ شرط بھی اس کی پوری نہیں ہو سکی۔ اسرائیل کا کہنا تھا وہ بفر زون بنائے گا، نقشے میں بھی واضح ہے، لیکن حماس نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ ابھی بھی اسرائیل کی میڈیا میں کہا جا رہا ہے کہ پہلے مرحلے میں جب تمام ہوسٹیج کی رہائی ہو جائے گی اور اسرائیلی آرمی پیچھے ہٹ جائے گی تب بھی 50% غزہ پر کنٹرول اسرائیلی آرمی کا رہے گا، لیکن حماس کی یہ شرط ابھی بھی برقرار ہے کہ غزہ پٹی پر اسرائیل کا ذرہ برابر بھی کنٹرول نہیں رہے گا۔ ادھر خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ ملیشیا، متحدہ عرب امارات اور مصر کی جو آرمی ہے وہ غزہ پٹی میں داخل ہونے لگی ہے، اور غزہ پٹی میں داخل ہو کر یہ لوگ پورے علاقے کا کنٹرول سنبھالے گی اور اسرائیلی آرمی پیچھے ہٹ جائے گی، اسرائیلی آرمی کا کوئی کنٹرول نہیں رہے گا۔ اسرائیل کے اخبارات نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیلی آرمی اب دھیرے دھیرے لگاتار پیچھے ہٹ رہی ہے، اسرائیل کے جو ٹینک ہے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، رفح اور دوسرے علاقوں میں، یعنی صلاح الدین اسٹریٹ کے اس سائیڈ جتنے علاقوں کو اسرائیلی آرمی نے کیپچر کر رکھا ہے وہاں سے لگاتار اسرائیلی آرمی پیچھے ہٹ رہی ہے، اور غزہ پٹی میں جشن جاری ہے، لوگوں کے حوصلے بلند ہیں، دونوں جگہ جشن کا اہتمام کیا جا رہا ہے، غزہ پٹی میں بھی اور تل ابیب میں بھی۔ لیکن غزہ پٹی میں جو جشن منایا جا رہا ہے اس میں فتح ہے، خوشی ہے کہ ہم نے اسرائیل کو آخرکار پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا ہے، ہم نے صبر اور استقامت کی ایک ایسی مثال پیش کی ہے جس کی پوری دنیا تعریف کر رہی ہے۔ دوسری طرف اسرائیل میں جشن منایا جا رہا ہے لیکن بنجامن نتنیاہو کو گالیاں دی جا رہی ہے، اور امریکی صدر ٹرمپ کی تعریف کی جا رہی ہے کہ ٹرمپ کی وجہ سے سیز فائر پوسیبل ہو پایا، ورنہ ابھی تک ہمارے بھائیوں کو، ہمارے لوگوں کو حماس کی قید سے رہائی نہیں مل پاتی۔ ایک اور بڑی بات، اور وہ بات یہ ہے کہ ترکیہ کی فوج کو بھی بھیجنے کی اپیل کی تھی حماس نے، لیکن اسرائیل نے اس شرط کو نہیں مانا اور کہا کہ ترکی کی فوج غزہ پٹی میں داخل نہیں ہو سکتی ہے۔ انسانی امداد کے جو ٹرک ہیں جو ایڈ لے کر پہنچے ہوئے ہیں تو اب وہ بھی غزہ پٹی میں داخل ہونے لگے ہیں، اور حماس نے ایک اور شرط یہ رکھی ہوئی ہے کہ 5 گزرگاہوں سے، 5 راستوں سے امداد کو غزہ پٹی میں آنے دینا ہوگا، اور اسرائیل نے تقریباً اس شرط کو بھی مان لیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات سامنے آ رہی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ حماس نے جو نئی حکومت بنے گی اس میں ٹونی بلیئر کے کردار پر لگاتار سوال اٹھایا ہے۔ لگاتار امریکہ کی طرف سے کہا گیا کہ پیس آف بورڈ بنایا جائے گا اور اس میں برٹن کے سابق پرائم منسٹر ٹونی بلیئر کا نام شامل ہوگا، لیکن حماس نے پہلے بھی اس پر اعتراض کیا تھا۔ حماس کا اعتراض اب بھی برقرار ہے کیونکہ سال 2003 میں ٹونی بلیئر کا جو کردار تھا بہت ہی گھٹیا تھا، شرمناک تھا، اس لیے اس نام کو اب شامل نہیں کیا جائے گا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ 2 سالوں کی لڑائی کے باوجود بھی ٹیبل ٹاک میں، میز پر اور گفتگو میں بھی حماس نے اپنی چالاکی دکھائی ہے، ہوشیاری دکھائی ہے، اور اسرائیل کی ان شرطوں کو نہیں مانا جس کو اسرائیل اپنی فتح یا جیت کے طور پر پیش کرنا چاہ رہا تھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ بنجامن نتنیاہو نے لگاتار ٹویٹ کیا، لیکن ایک بھی ٹویٹ میں اس نے اس طرح نہیں کہا کہ اس کی بہت بڑی جیت ہے، اس کو اپنے مشن میں کامیابی مل رہی ہے، بلکہ صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے لیے ایک اہم دن ہے، یادگار دن ہے، اس کے جو شہری حماس کے پاس ہیں ان کی رہائی عمل میں آ جائے گی۔ ادھر اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نتنیاہو نے اپنے ٹویٹر ہینڈل پر ایک تصویر شیئر کی ہے، اور یہ AI جنریٹڈ تصویر ہے جس میں دکھایا جا رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نوبل پیس پرائز کو وصول کر رہے ہیں، وہ مبارکباد بھی دے رہے ہیں بنجامن نتنیاہو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ اور ذرا سا ان دونوں کی ذہنیت کو سمجھے، کیونکہ پچھلے 3-4 دنوں میں امریکی صدر ٹرمپ نے جس طرح بنجامن نتنیاہو کو گالیاں دی ہے، ماں بہن تک کی گالی دے دی ہے، بار بار ڈانٹ لگائی ہے، کیونکہ جو کچھ معاہدہ ہو رہا ہے وہ بنجامن نتنیاہو کی مرضی کے مطابق نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے اس نے ٹرمپ کو خوش کرنے کی کوشش کی ہے کہ ٹرمپ اس کو بچا لے۔ جیل جانا بھی پوسیبل ہے کیونکہ کیبنٹ کی میٹنگ ہو جانے کے بعد بہت سارے تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز جنہوں نے بنجامن نتنیاہو کو سپورٹ کیا تھا وہ اپنا اتحاد واپس لے لے گی، وہ سمرتھن واپس لے لے گی، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ بنجامن نتنیاہو کے خلاف پہلے سے مقدمہ ہے، پہلے سے کیس موجود ہے، اور سیدھے جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے اس نے امریکی صدر ٹرمپ کو خوش کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ امریکی صدر آ جائیں اور وہ بنجامن نتنیاہو کو بچا لے، جیسے ایران اور اسرائیل جنگ کے بعد
बाद जब बेंजामिन नेतन्याहू की लगातार तनकीद हो रही थी, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू हो रही थी, तब ट्रंप ने ट्वीट करके कहा कि बेंजामिन नेतन्याहू को जेल मत भेजो, उसको बाहर रहने दो, वो अच्छा काम कर रहा है। इधर ये खबर भी सामने आई है कि नोबेल पीस प्राइज की कमेटी ने फैसला कर लिया है और अगले 2 दिनों में उसका ऐलान भी हो जाएगा और अमेरिकी सदर ट्रंप का नाम शामिल नहीं है। देखिए अगले दिनों में क्या होता है। हमास ने जिस तरह की चालाकी दिखाई है, दुनिया भर के मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं ने इसका खैर मकदम किया है, तारीफ की और उम्मीद यही है कि अब फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत का दर्जा भी मिल जाएगा। कुर्बानियों के बाद ही कामयाबी मिलती है और नैरेटिव की लड़ाई में, बयानिया की लड़ाई में फ़लस्तीन ने इस जंग को जीत लिया है। पिछली कई वीडियो में मैंने आपको बताया कि इजराइल ने अरबों डॉलर रुपया खर्च किया अमेरिकी इन्फ्लुएंसर पर, चैट जीपीटी पर, टिकटॉक पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, मेटा एक्स सभी पर, कि इजराइल का बयानिया हावी हो और ये दिखाया जाए कि फ़लस्तीनी कौम जालिम है, इसराइल मजलूम है, फ़लस्तीन के इलाका पर, अर्ज़ मऊद पर सिर्फ इसराइल का ही कब्ज़ा है। लेकिन वेस्ट के ममालिक में, यूरोप के देशों में भी अब फ़लस्तीन की हमायत बढ़ने लगी है और इजराइल की हमायत कमज़ोर पड़ चुकी है। और ये जो नैरेटिव है, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा फ़लस्तीन को एक आज़ाद स्टेट के तौर पर मिलेगा, उसको एक पहचान मिलेगी, शनाख्त मिलेगी और उम्मीद यही है कि ये जब पहला मरहला मुकम्मल हो जाता है सीज़ फायर का और दूसरे मरहले के लिए जब बातचीत शुरू होगी तो उसमें बात भी शामिल होगी कि फ़लस्तीन को एक आज़ाद स्टेट का दर्जा मिले। 70,000 फ़लस्तीनियों की जो शहादत हुई है, यकीनन उनकी शहादत के बदले उनको उनका एक आज़ाद वतन ज़रूर मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। मिलत टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप पहले से मिलत टाइम्स को देखते हैं, सुनते हैं तो हमारी मेंबरशिप ले लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, स्क्रीन पर QR कोड मौजूद है, इसे स्कैन कीजिए और आगे का जो प्रोसेस है उसे फॉलो कर लीजिए। फिर मुलाकात होगी, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। मिलत टाइम्स आपके लिए लेकर आया है सब्सक्रिप्शन प्रोग्राम। डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक पर क्लिक करें या यहाँ दिया गया QR कोड स्कैन करें, जिसके बाद एक पेज खुलेगा जहां आप 99 रुपये का या कोई दूसरा प्लान चुन सकते हैं। फिर सब्सक्राइब नाउ पर क्लिक करें, उसके बाद अपना ईमेल, फ़ोन नंबर और नाम दर्ज करें और प्रोसीड पर जाएं। एक नया पेज खुलेगा जहां आपको अपना UPI ID डालना है। फिर फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम पर जाएं और वहां जो नोटिफिकेशन आया है उसको ओके कर दें। बस आप बन जाएंगे मिलत टाइम्स के सब्सक्राइबर और खुसूसी मेंबर।